جی السلام علیکم، میں ہوں ابھی دبئی مال میں، الماسک برادری سے ابھی سامنے ہیں، تو ہم صرف ان سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ جو پاکستان میں جو آج عمران خان نے وہ کرتارپور کا جو بابا گرو نانک کا جو افتتاح کیا، یعنی جو مزار بنایا، اس سے آپ لوگ عمران خان سے کتنا سر سری اکلپا جی جی آپ تھوڑا یہ بتائیے کہ جو پاکستان میں پاکستان کے پرائم منسٹر نے عمران خان نے جو کام کیا ہے سکھ برادری کے لیے، تو آپ لوگ اس سے کتنے خوش ہیں؟ یعنی بہت بڑھیا کام کیا جی انہوں نے جی، اور آپ دھارمک سمودائے میں بہت اچھا ہے جی جی، یہ سکھ برادری کے بہت بڑا یہ استھان تھا جی جی، اور پاکستان کو جوڑنے کا بہت ایک تو اس سے بہت آپسی بھائی چارہ بڑھے گا، اور یہ سب سے 550 سال کا سکھ برادری کے لیے سب سے زیادہ یہ مہتوپورن گفٹ ہے ان کے لیے جی جی جی، تو اس سے سبھی سکھ برادری بہت زیادہ خوش جی۔ میں عمران خان صاحب کا بہت ہی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ بہت بڑھیا کام کیا، اس سے کیا ہوگا کہ جو انڈیا والے لوگ ہیں وہ بھی خوش ہیں، پاکستان کے بھی خوش ہیں جی، اور روزگار دونوں کو ملے گا، دونوں طرف لوگ جائیں گے آئیں گے، وہاں پر بہت سا کام ملے گا۔ تینوں سے زندگی میں کبھی موقع ملے تو آپ پاکستان جاؤ گے گرو نانک پلازا میں؟ کرتارپور بھی جائیں گے، سارا پاکستان بھی جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ، بائے بائے۔